کرسمس ڈے کا عقیدہ رکھنا اور اس کو منانا تو شرک تک پہنچ جاتا ہے. کیونکہ جو لوگ عقیدہ رکھتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش ہوئی, وہ صرف عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش تک ہی عقیدہ نہیں رکھتے, بلکہ وہ کہتے ہیں عیسیٰ اللہ کے بیٹے ہیں, عیسیٰ اللہ کے بیٹے پیدا ہوئے. اور قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے ایسے عقیدے کا تذکرہ کرتے ہوئے فرمایا, وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا ادا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الارض وتخر الجبال هدا ان دعوا للرحمن ولدا. اللہ رب العالمین نے فرمایا اور انہوں نے کہا کہ رحمان نے کوئی اولاد بنا لی ہے, بلا شبہ یقیناً تم ایک بہت بھاری بات کو لے آئے ہو, آسمان قریب ہے تو اس سے پھٹ پڑے اور زمین شق ہو جائے اور پہاڑ ڈھہ کر گر پڑے. کہ انہوں نے یہ کہہ دیا کہ اللہ رب العالمین نے اپنے لیے لڑکا بنا لیا. اللہ اکبر, جب کوئی شخص یہ کہتا ہے کہ اللہ رب العالمین نے فلاں کو اپنا بیٹا بنایا تو اللہ تعالیٰ کا غصہ بڑھ جاتا ہے, اللہ تعالیٰ بہت زیادہ ناراض ہوتا ہے.